बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद कौसर अब्बास। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के एक नए पॉडकास्ट के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। नाजरीन, बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का एक किस्म का दिल है और जहां पर इतने रिसोर्सेज हैं कि अगर उनको प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज़ किया जाए तो शायद पाकिस्तान को किसी बैनुल-अक़वामी कर्ज़े या सपोर्ट की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन आज तक बलूचिस्तान की इश्यूज़ को रिज़ॉल्व नहीं किया जा सका। और उसमें जो भी हमारी गवर्नमेंट्स थी, जो भी हमारे स्टेक होल्डर्स थे, सब ने ही अपना एक बड़ा मेजर रोल प्ले किया, लेकिन उस सारे इशू को जो है वो किसी कंक्लूजन की तरफ आज तक नहीं लेके जाया जा सका। उस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहदेदार और सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, समाजी कारकुन भी हैं, जनाब चौधरी नईम करीम साहब। बहुत शुक्रिया नईम करीम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नईम साहब, ये बताइएगा, बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का दिल है एक किस्म का, और इतने रिसोर्सेज हैं वहाँ पे कि जिसकी कोई हद ही नहीं है, आज तक वहाँ की गवर्नेंस, वहाँ के लोकल जो इश्यूज़ हैं, आपस में लोगों के कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो रिज़ॉल्व क्यों नहीं होते? सर, मेजर जो इशू मुझे नज़र आता है ना, वो तो वही जो पॉलिटिकल हमारी जो एफिलिएशंस है ना, और जो दूसरा पार्टी का जो स्ट्रक्चर है ना हमारे यहाँ बलूचिस्तान में। हमेशा आपको पता है, मैं पहले भी बात करता हूँ कि बलूचिस्तान को हमेशा से एक तजर्बागाह के तौर पे इस्तेमाल किया गया है। उनको हमेशा से एक पॉलिटिकल, आप कह लें कि उसको वहाँ पे तजर्बे करते रहे, हमेशा से हुए हैं। वो हालात भी ऐसे वहाँ पे रहते रहे हैं। अब 90s के बाद से हालात ख़राब मशहूर है। हमने 90s से पहले की भी हालात भी देखे। लोग कहते हैं कि शायद हमेशा से ऐसे नहीं थे, ऐसे हालात थे नहीं, ये बाद में बहुत ज़्यादा ख़राबी पैदा हुई है। और यही एरिया से, ये जहाँ हम नो गो एरिया में बात करते हैं, मस्तूम की बात करते हैं, हम शराब की बात करते हैं, या खुशदार हो गया, तो कभी नो गो एरिया नहीं से हम जाते रहे। यही तो बदवादर तम मन जितनी भी एरिया तुम भी जाते रहे, मन तक हम गए, और लास्ट बॉर्डर वही है, लेकिन कभी ऐसे हालात नहीं था। अब ये पिछले कह लें कि 3 दहाइयों से हालात ख़राब हुए। मल्टीपल रीजंस भी हैं उसमें, भुट्टी साहब की शहादत भी उसमें शामिल होती है, उसमें बहुत सारे और भी इसी तरह के। अब ये कि फ्यूडल सिस्टम है वहाँ पे, ठीक, सदारी निज़ाम में चल रहा है। अब उसी की मैनेजमेंट आपने करनी है, उन्हीं लोगों के साथ करनी है जो कि ग्राउंड के ऊपर मौजूद हैं, जिनके ग्राउंड रियलिटीज़ का पता है, उन्हीं के साथ लोग हैं, उन्हीं की बात मानते हैं। तो जब उन्हीं की बात उन्होंने माननी है तो फिर उन्हीं के साथ हमें मिल के एक पोलिटिकल सोल्यूशन निकालना पड़ता है चीज़ों का। लेकिन ये कि ज़ोर के ऊपर चीज़ें चल तो जाती हैं, लेकिन इतनी देर पा नहीं होती, लॉन्ग टर्म नहीं होती। आप एक टर्न उसमें से गुजार लेते हैं, 5 साल गुजार लेंगे, लेकिन ये अल्टीमेटली जाके वो कहीं ना कहीं वो निकलना होता है। मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकली चीज़ों को हैंडल करना चाहिए, इंस्टेड ऑफ के आप स्टार्ट में ही अपनी ताकत का इस्तेमाल करें और उसके बाद जो है ना चीज़ों को जो है वो बाद में जाकर डायलॉग पे लें। पहले डायलॉग्स पे बैठे हैं। डेवलपमेंट की बात है, आपको भी पता है, बलूचिस्तान आपके सामने है। तो हमारे अगर हम बजट की बात करें तो बजट तो हमारा शायद मैं पंजाब से तो 10% भी नहीं है। इस दफ़ा हम 1 खरब पे गए हैं ज़िंदगी में, फर्स्ट टाइम हुआ है कि जी हम जाके जो है ना उसके ऊपर 1000 बिलियन के ऊपर जाके हमने इसको क्लोज़ किया बजट को। उसमें भी है कि डेवलपमेंट ज़्यादा रखी है इस दफ़ा, 300 बिलियन से ऊपर भी डेवलपमेंट है। तो मैं समझता हूँ कि अगर वो लगना शुरू हो जाएँ और उसकी गवर्नेंस ठीक हो जाए, जो हमारे फंड्स आते हैं फेडरल से भी, हमारे पास फंड्स आते हैं, आपको 13 अमेंडमेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो हैं एडिशनली भी मिली बलूचिस्तान को। मैनेजमेंट की मुझे जो कमी महसूस होती है, एक तो मैनेजमेंट की कमी महसूस होती है, दूसरा जो स्टेक होल्डर्स, जो रियल स्टेक होल्डर्स हैं ना, उनकी इन्वॉल्वमेंट, इंटीग्रेशन वो इतनी नज़र नहीं आई मुझे। अच्छा, एक साइड पे अगर हम देखते हैं तो स्टेक होल्डर्स की इन्वॉल्वमेंट डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट है इस तरह के इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के हवाले से, लेकिन दूसरी जानिब हम देखते हैं कि जब इलेक्शन होता है, हर दफ़ा ही इलेक्शन के अंदर चंद 100 वोट लोग लेते हैं और वो आके मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं। तो यानी कि पूरे बलूचिस्तान में वो चंद 100 लोग जो हैं उनका मैंडेट लेके वो लोग मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर बन रहे हैं। ये जो एक पॉलिटिकल प्रोसेस है, वो प्रोसेस क्यों नहीं किसी निगोशिएशन के साथ उसको रिजॉल्व किया जाता कि जो लोग आवाम का मैंडेट लेके आएँ, लोगों को इनकरेज किया जाए कि लोग इलेक्शन लड़ें, उसके बाद लोग जो हैं वो इस सारे प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व हों, गवर्नेंस को ठीक किया जाए। डॉक्टर मालिक बलोच ने बड़े अच्छे काम किए बलूचिस्तान के अंदर। सरफराज भुट्टी साहब अभी ये वहाँ मौजूद हैं, बहुत एक्टिव वज़ीर आला हैं बलूचिस्तान के। तो इस तरह के जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो लीड करने के काबिल हैं, उनको क्यों नहीं लाया जाता सारे सिस्टम के अंदर
اور ہمیشہ سے ایسے لوگوں کو کیوں پروموٹ کر دیا جاتا ہے, یا کسی بھی سیڑھی پہ وہ چڑھ کے وہ لوگ آ جاتے ہیں کہ جن کا شاید نہ تو کوئی نیریٹو ہوتا ہے, نہ کوئی مینڈیٹ ہوتا ہے, نہ کوئی سپورٹ ہوتی ہے, اور وہ آ کے جناب پورے بلوچستان کے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں. ویری انفارچونیٹ ہے, بہت میں سمجھتا ہوں کہ دکھ ہوتا ہے یہ ساری چیزیں دیکھ کے. یہ الیکشنز تو میں نے بہت قریب سے دیکھے. آپ نے خود بھی میں الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہ رہا تھا, بٹ یہ کہ الٹیمیٹلی مجھے پارٹی کے حق میں ودرا کرنا پڑا. اپنی جو لاسٹ سیٹ تھی میری NA 263 کی, وہ بھی مجھے چھوڑنی پڑی. ظاہر ہے ایک پارٹی کے ساتھ میرا لنک ہے میرا 40 سال سے, تو اس کو میں نے مفاد زیادہ بہتر سمجھا کہ جی ٹھیک ہے, ان کو بہتر پتا ہے کہ ودرا کر رہے ہیں. مائٹ بھی کہ ڈیسیجن غلط ہو میرا, مجھے یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ میری وہاں پہ اگر موجودگی اور میری اس میں گورنمنٹ میں آنا اور اسمبلی میں آنا لوگوں کے عوام کے لیے زیادہ ضروری ہے. پرائورٹیز مجھے فکس کرنی چاہیے تھی, بٹ اٹس گون از گون. ان شاء اللہ نیکسٹ الیکشن دیکھیں. لیکن بات یہی ہے آپ والی کہ 700 ووٹ لے کے بھی لوگ آئے ہیں, اور ایز اے CM بھی ہیں, اس میں منسٹرز بھی ہیں, اور وہی سارا سسٹم جو رن کرتے ہیں ہمیشہ سے. اور یہ پچھلے کوئی 30-35 سالوں سے میں نے دیکھا. ٹھیک ہے, آپ 5-10%, 15% آپ مکس اینڈ میچ چل سکتا ہے کہ ایسے لوگ آپ اس میں لے لیں, میجورٹی آپ کی وہی ہے جو عوام میں سے ہوں, اور وہ کریڈیبل بھی ہوں, تھوڑے سے ایلیجیبل بھی ہوں, تھوڑا سا کچھ ڈلیور بھی کر سکتے ہیں, ان کی کوئی بات بھی سننے والا ہو. نو ڈاؤٹ سرفراز بگٹی صاحب بہت محنت کر رہے ہیں, کوئی اس میں شک نہیں. ٹھیک ہے نا, دیکھیں بینگ اے گورنمنٹ آپ دیکھیں سارے پروونس کے بجٹس آئے, ہر جگہ بجٹ پھاڑے گئے, شور شرابہ ہوا. پنجاب گورنمنٹ کو بھی دیکھا آپ نے کہ PK میں بھی, فیڈرل میں بھی, سندھ میں بھی, سارا کچھ ہی چلتا ہے. بلوچستان گورنمنٹ واحد تھی جہاں پہ بجٹ پاس بھی ہو گیا, اور بجٹ پاس اس دن اس نے مٹھائیاں بھی بانٹ رہی گئی, اور اس دن وہ کھانا بھی جو ہے نا لنچ جو ہے نا CM صاحب نے وہاں پہ اسمبلی میں دیا, وہ بھی موجود تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک جو ہارمنی آئی ہے اس کو اگر ہم یہ بیس بنا کے اس دفعہ یہ جو 4 سال رہ گئے پیچھے, اس میں ویسے ہم کام کر جائیں سرفراز بگٹی صاحب, کہ جس میں اکثر مسلم لیگ نون بھی مین اسٹیک ہولڈر ہے اس ٹائم کے اوپر, پیپلز پارٹی بھی مین اسٹیک ہولڈر ہے, JUI بھی ان کے ساتھ کہیں نہ کہیں مل کے کام کر رہی ہے. باقی جو چھوٹی پارٹی ہیں جس کے اندر ہماری جو نیشنلسٹ پارٹیز ہیں ان کے پاس بہت کم اس دفعہ نمائندگی رہ گئی ہے. ہاں ڈاکٹر مالک صاحب کی جب تک بات میں کروں گا, بالکل آپ نے پہلے بھی بتایا ہے, اور اس سے پہلے انہوں نے کام بھی کیا ہے, اور وہ بھی ہم کہتے ہیں میاں صاحب کی چوائس تھی اس ٹائم پہ. اس وقت بھی پاکستان مسلم لیگ نون گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں تھی 100%, لیکن انہوں نے پرائورٹی یہ دی کہ جی وہاں کا جو نیشنلسٹ پارٹی کے جو سردار ہیں ان کو آگے لایا جائے, جو کام بھی کر سکتے ہیں. باقی انہوں نے ڈلیور کیا, جتنا ٹائم ان کو ملا انہوں نے ڈلیور کیا. جب گورنمنٹ ہمارے پاس آئی پھر وہی ہو کہ اس کو ٹاپل کر دیا گیا, وہ 2 سال نہیں چل سکی, 2.5 سال پورے نہیں کر سکی, اور ہماری گورنمنٹ کو گرا دیا گیا بلوچستان کے اندر. میں سمجھتا ہوں ایک تو تھوڑی سی کنٹینیوٹی آف جو پالیسیز ہیں نا اس کو لانا آگے فار لانگر ٹرم کے لیے, کم سے کم 10, 15, 20 سال کے لیے کنٹینیو رکھنا چاہیے. ہندوستان کے اندر ڈیول کیریج وے نہیں ہے. اگر ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو لوگ ہنستے ہیں کہ کہ ڈبل روڈ نہیں ہے آپ کے پاس, نیشنل ہائی وے کوئی من کہتے ہیں نہیں ہے, موٹر وے تو بڑی دور. CPEC کے تحت CPEC میں بننے کی کوشش بہت کی گئی, لیکن آپ کو پتا ہے کہ بیچ میں ایشوز ہیں کچھ پیچز کے اوپر ہمارے پاس. ہم کہتے ہیں چلیں وہ اپنی جگہ پر رہنا, لیکن جو ہمارے پاس جو کراچی اور چمن ان بٹوین کوئٹہ جو سب سے بڑی جو شاہراہ ہے جس کو مین شاہراہ کہتے ہیں, وہ ابھی تک ڈبل ڈیول کیریج وے ہمارے پاس نہیں, ابھی تک سنگل چل رہی ہے جو مین شاہراہ ہے ہماری. باقی جو یہاں سے آ کے سندھ کے ساتھ جڑتی ہے وہ بھی ہماری سنگل ہے, جب تک وہ سندھ سے نہیں جڑتی جا کے وہ بھی ابھی تک اسی طرح چل رہی ہے. جو ہماری یہاں سے آ کے ڈی خان کے ساتھ جڑتی ہے وہ بھی سنگل ہماری ابھی تک. تو یہ انفراسٹرکچر ہے, اور کمیونیکیشن جب تک بہتر نہیں ہوگی تو ڈیولپمنٹ اسی کے اوپر بیس کرتے ہیں سارے, ان کی کنٹینیوٹی نہیں ہوتی. دوسرا ایک کانٹیکسٹ اس میں یہ دیکھیں کہ بھارت جیسے جو پاکستان کے دشمن ہیں وہ لوگ بھی بہت زیادہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں بلوچستان کے اندر ایسی تنظیموں کو پروموٹ کر کے جو اینٹی پاکستان نیریٹو بلڈ کر رہی ہیں, جبکہ بلوچستان کے جو میجورٹی ہے وہ پاکستان کے حق میں ایفرٹ بھی کرتے ہیں, پرو پاکستان بھی ہیں, لیکن وہاں پہ چند لوگ مارنگ بلوچ یا اور جو BLA کے لیڈرز ہیں اور اس طرح کے جتنے لوگ ہیں, دے آر بیسیکلی فنڈیڈ بائی, اور اب تو ثبوت موجود ہے کہ وہ فنڈیڈ بائی را ہے یا اس طرح کی جو انڈین ایجنسیز ہیں ان کے ہیں. ان لوگوں کے ایشوز کو ہمیشہ سے ہماری اسٹیٹ نے کوشش کیا کہ اس کو ریزالو کریں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گرینڈ آپریشن کی ضرورت ہے کہ ان ایسے عناصر کو بلوچستان سے بالکل ختم کیا جائے تو حالات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جا سکتے ہیں؟ دیکھیے روٹ کاز کو دیکھنا پڑے گا. ہمیں جو مارنگ کی اگر ہم بات کریں تو اس کے ساتھ جو لوگ ہیں اگر 90% آپ ان کو دیکھیے یوتھ ہے جو اس کے ساتھ کھڑی ہے. اس کی 2 ریزنز ہے. ایک تو ریزنز یہی ہے کہ اس یوتھ کے پاس کوئی اپرچونٹی نہیں ہے اپنے اسکلز کو, اپنی جو اس کے اندر ایجوکیشن ہے اس کو کہیں پہ وہ یوٹیلائز کر سکیں. ٹھیک ہے, سب سے بڑی چیز ہے کہ اس پوٹینشیل کو استعمال کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی
आउटलेट्स, कोई आउटपुट होनी चाहिए, कोई इंडस्ट्री होनी चाहिए, उनको यहाँ फ़ॉरेन में भेजने का इंतज़ाम होना चाहिए, या उनके पास कम से कम लोकली ऐसा कोई सिस्टम हो विद इन 100 किलोमीटर के अंदर कि जिसमें वो कुछ कर सकें, एग्रीकल्चर के हवाले से कुछ कर सकें। वो है नहीं, पोटेंशियल नहीं मिलता। दूसरी चीज़ ये हुई इस दफ़ा जो ज़्यादा मारिन साहबा की जो बात हुई, उसमें जो हमारी जो पार्टीज़ हैं, पॉलिटिकल पार्टीज, जो मेजर बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनके स्ट्रक्चर नहीं है, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर नहीं है। जैसे स्टूडेंट स्ट्रक्चर होता था पहले, यूथ स्ट्रक्चर होता था हमारे पास, और एक उनको नज़रिया दिया जाता था कि जी हमारा नज़रिया, इसके ऊपर हमने चलना इस तरह। तो मैं समझता हूँ वो नहीं रहा। अब पाकिस्तान के अंदर मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टी कोई भी हो, माई इंक्लूडिंग आवर ओन पार्टी, मैं समझता हूँ कि वो जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होता था जो लेके 80s 90s 2000 तक चलते रहे, वो अब नहीं है। स्टूडेंट यूनिट्स के अंदर नहीं है, स्टूडेंट यूनिट्स नहीं है, बिल्कुल उसके अंदर वो ख़त्म हो गया। अब वो एक रास्ता उनको नज़र आया मारन की शक्ल में, और एक नारा वही था एहसास महरूमी का, बलूचिस्तान के हकूक़ का, यही थी। हेल्थ की बात उसने की, एजुकेशन की बात उसने की, नौकरियों की बात की, मिसिंग पर्सन की बात की। तो ये जनरल पॉइंट्स हैं जो आज से नहीं है इस बलूचिस्तान में। ये मिसिंग पर्सन आज से तो नहीं है, ये तो मुझे 30 साल से तो मुझे हो गया देखते हुए कि वही लिस्ट है, वही लोग हैं, वही तस्वीरें हैं, सारा कुछ उसको एड्रेस कर देना चाहिए। लेटली बैठे हैं, एड्रेस करें, मिले लोगों को जो जेन्युइनली मिसिंग है उनको आप बताएं कि जी हैं। कहीं जो वैसे चले गए, मुल्क से बाहर चले गए, आप उसको पॉइंट आउट करें, बताएं सारा कुछ। मैं समझता हूँ एड्रेस करने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ तो ये सारे बलोच हमारे, आपको तो गैरतमंद बलोच हैं, और जितनी गैरत इनके अंदर, मैं समझता हूँ, मैंने भी सुना है कि जो हमारा नैरेटिव बना हुआ है वो थोड़ा सा गलत बन गया है, और वो बनाया गया है वो यही है। पंडित जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं ये बैठ के यूथ को यूज़ कर रही है, और उनको वही फंडिंग करी जा रही है। अब उनकी फंडिंग बंद हुई है तो आपका बैंक लूटे जा रहे हैं, आपके सामने बहुत सारी चीज़ें। ईरान ने तो आज इसको डायग्नोज किया इस चीज़ को कि जो उनके पास लोग बैठे हुए हैं, भारत के इन्वेस्टमेंट उन्होंने जो की हुई थी, जो कारोबार कर रहे थे, बिहाइंड उनके जो अज़ाइम थे कुछ और थे। पाकिस्तान बहुत पहले कर चुका है, तो वो फंडिंग जो है वो फंड्स को बंद भी किया गया है, उसको रोका भी गया काफ़ी हद तक। उसको जो है ना, आपको पता है कि ये जितनी भी पहले आपके पास अमाउंट्स आ जाती थी वो हुंडी के थ्रू भी आ जाती थी, किसी और तरीके से भी आ जाती थी, तो काफ़ी तौर पे इसको मनी लॉन्ड्रिंग को रोका गया है। उसमें कंट्रोल तो हुआ इन चीज़ों के ऊपर, लेकिन सही अभी तक लीकेज है या ऑर्गेनाइजेशन चल रही है बगैर फंडिंग के बगैर तो कोई भी नहीं चल सकती। वो है उसमें यूथ ख़राब हो जाता है। वो यूथ का ये नहीं कि वो दहशतगर्द है, लेकिन बात है कि उसको अपने उसके लिए रोज़गार के लिए, अपने घर चलाने के लिए, अपनी फ्यूचर के लिए कहीं ना कहीं से कोई इनकम चाहिए होती है। तो वो 20-30-40 डू यू थिंक कि कोई ग्रैंड जिरगा जो अभी पिछले दिनों भी हुआ, और क्या उसके कोई असरात बेहतर होंगे, या कोई मज़ीद इस तरह की कोई निगोसिएशंस की बात करने की ज़रूरत है, कोई ग्रैंड जिरगा करने की ज़रूरत है कि जिसकी वजह से तमाम जो बलोच हमारे भाई बहनें हैं वो, और प्लस बाकी जो वहाँ पे लोग बसते हैं, वो सारे के सारे लोग एक पेज पे आ जाएं? मेरा ख्याल है कि इनिशिएटिव तो ये अच्छा था। अगर प्रॉपर उसकी अगर हम आउटकम ले लें, जो जिस पर्पस के लिए वो जिरगा किया गया था, और उसको थोड़ा सा मज़ीद फ़िल्टर कर लें हम लोगों को, उसमें मतलब स्पेसिफिक वो देख लें कि जी वाकई वो स्टेक होल्डर्स हैं जो उन हलकों के लोग हैं, कम से कम जिन्होंने उन हलकों से इलेक्शन कंटेस्ट किया, वो 10 लोग उठा लें आप, 1 to 10 ले लें आप। कई हलकों से 30 लोग भी खड़े थे, लेकिन आप 1 to 10 ले लें, दैन उनको लोगों ने वोट दिए ना। आप उनके पास, आपके पास मौजूद है कि उन्होंने कितने वोट लिए, किसी ने 100 लिए, किसी ने 10,000 लिए, तो आपके पास रेशो मौजूद है। कम से कम उन लोगों को बीच में ज़रूर ले लें। मैंने यहाँ पे देखा था इस जगह में वो लोगों की कमी है, अभी तक वो इसमें मौजूद नहीं थे। उसमें वही थे जैसे नोटेबल्स थे, मेनली हमारे कुछ सरदार थे, और लेकिन कुछ जो होने चाहिए थे लोग उसमें नहीं भी थे। तो मैं समझता हूँ उनको लेना चाहिए, ब्यूरोक्रेसी को बीच में लेना चाहिए। और हमारे जो लोकल गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर वहाँ पे जो चेयरमैन्स बैठे हुए हैं, कोयटा के अलावा तो इलेक्शन सारे बलूचिस्तान में हो चुके हैं, कोयटा रह गया हुआ है, बस बेला में भी हो गए हैं, सब कोयटा है। तो उनको अगर आपके पास 36 डिस्ट्रिक्ट है और 35 डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपके इलेक्शंस हो गए हों, तो मैं समझता हूँ कि उनके जो चेयरमैन्स हैं, जो डिप्टी चेयरमैन्स हैं, जो लोकली अवेलेबल हैं, उनको इन्वॉल्व करने की ज़रूरत है, और ये इसको नैरो डाउन करें, इसको करें। तो ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। इत्तेमाद भी मिला, एक इन्वायरमेंट भी मिली लोगों को। कैंटोनमेंट के अंदर आके उन्होंने बात भी की, उसमें आपके प्राइम मिनिस्टर साहब भी बैठे हुए हैं, उसमें आपके कोर कमांडर भी बैठे हुए हैं। तो मैं समझता हूँ इन लोगों को एक इन्वायरमेंट मिली है, उनको पता लगा कि जी नहीं हमारे लिए सोच रहे हैं। उसकी अब एग्जीक्यूशन जो है ना, मैं समझता हूँ कि वो करनी चाहिए। छोटे छोटे ये जगह डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, डिविजनल लेवल के ऊपर, और फिर तहसील लेवल के ऊपर जाकर ना उसको ये करना चाहिए। उसी से आपके पर हल निकलेगा, उसी से प्रॉब्लम्स को लोगों। और एग्जैक्टली लोकल गवर्नमेंट के जो इलेक्टेड लोग हैं उनको आपके बिल्कुल अच्छे सजेशन है कि उनको अगर साथ इंक्लूड करें, तो ज़ाहिर है वो पब्लिक का मैंडेट लेके आए हुए हैं, वो अपने गली मोहल्ले यूनियन काउंसिल के बारे में जानते हैं, और वहाँ पे ऐसे अनासिर से भी वो वाकिफ़ हैं कि जो लोग इस सारे पीस के प्रोसेस को ख़राब कर रहे होते हैं, तो उसको बिल्कुल जो है उसमें शामिल करना चाहिए। अच्छा, मुझे ये बताएं कि बलूचिस्तान के अंदर जो
امن کے ایشوز ہیں، پیس کے، وہاں پہ بہت سارے کانفلکٹس اس طرح کے ہیں، پہلے بھی آپ نے بات کی، لیکن سٹل ہمیں نظر آتا ہے کہ بہت سارے اس طرح کے کانفلکٹس چل رہے ہیں، اور اسپیشلی ٹارگٹ کیا جاتا ہے ہماری لا انفورسمنٹ جو اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں ہماری امن کے لیے، ہمارے فوج کے نوجوان، ہمارے جو ایف سی کے جوان ہیں، ہمارے پولیس کے ہیں، لیویز کے ہیں، اس طرح کے جتنے بھی کسٹمز کے ہیں. تو اس ساری سچویشن کو ٹیکل کرنے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپریشن یا نیگوسیشن اینڈ جرگا؟ فرسٹ تو وہی ہے جو ہم پہلے بھی بات کرتے تھے کہ جو 3D کی ہم جب بات کرتے ہیں کہ پہلی بات تو وہی ہے کہ یہاں ڈیولپمنٹ ہوئی ہوتی تو شاید ہمیں ڈائلاگس کی بھی ضرورت نہ پڑتی، لیکن بلکہ ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی اس میں ہم خود بھی بلوچستان کے لوگ جو ہیں وہ حصہ دار ہیں، ہم ڈیولپ نہیں کر سکے اپنے ایک سسٹم کو یا لوگوں کو یا ان کی پوٹینشیل کو یوز کرنے کے لیے. دوسرا ہے کہ ڈائلاگس ہے، ڈائلاگس کے بعد تھرڈ جو ہے وہ ڈیکلریشن کی. آپ جائیں ٹھیک ہے وہ آپ کا حق ہے، آپ کو جانا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ڈائلاگ کو پہلے ابھی تک دروازہ بند نہیں کرنا چاہیے ان کے ساتھ کرنا چاہیے جو جنرلی جو اویلیبل ہیں بات کرنے کے لیے اور جن سے بات کرنے سے آپ کو فائدہ بھی ہوگا. جو نہیں کرنا چاہتے آپ ٹھیک ہے اس کا حل وہی ہے، جو جنگ ہے تو پھر جنگ ہے ٹھیک ہے. اور کیا آپ کے خیال سے ناراض بلوچ جو ہیں وہ بھی اس سارے پروسیس میں چاہتے ہیں کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں؟ اگر کچھ لوگ اس میں باہر بھی بیٹھے ہیں جو امریکہ میں بیٹھے ہیں، جو برامداغ ہیں یا جتنے بھی، میں سمجھتا ہوں کہ دے آر ریڈی ٹو ٹاک اگر ان سے ایسے اس لیول پہ بات کی جائے. لیکن پھر وہی ہوگا جیسے اختر مینگل صاحب بیٹھے تھے اس کے اوپر دھرنا دے کے اور آپ ایسے ہی 2-4 لوگوں کو بھیج دیں کہ جو مطلب ان کے لیے ان کا کوئی لیول نہ ہو. تو میں سمجھتا ہوں ایک لیول کی اگر ایک کمیٹی بنائی جائے انہی میں سے، انہی نواب و سرداروں میں سے، انہی میں سے جو اسٹیک ہولڈرس ہوں ان کو ان کے یا انہی کے نیکسٹ جنریشن میں سے ایک ایسی بنائی جائے جو جا کے ان سے بات کرے. تو بات کرنے کے لیے تیار ہے. ناراض بلوچ دیکھیں نا، کسی بھی پاکستانی کو جو پاکستانی ہے اگر باہر بیٹھا ہے اس کو منانا، اس کے ایشوز کو سننا، اس کو ایڈریس کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ حق بنتا ہے پاکستانی کو. تو یہ ڈائلاگس جو ہے نا وہ ضروری ہیں. ڈائلاگس کے بعد آپ کے پاس رستہ اوپن ہے، پھر آپ ٹھیک ہے اس پہ جائیں. باقی یہ کہ دیکھیں فورسز کو مارنا، اب ٹارگیٹ کیا ہے، یا تو فورسز ہیں یا اس کے اندر پھر بلوچستان کے اندر جو آپ کے اردو اسپیکنگ، پنجابی اسپیکنگ، ہزارہ اسپیکنگ یہ جو لوگ ہیں وہ ہیں ٹھیک ہے نا، وہ بھی ٹارگیٹ میں آ جاتا ہے. اور ان کے بھی ٹارگیٹ یہ کیا جاتا ہے کہ یہ فورس کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ فورسز جو ہے پنجاب سے زیادہ ریلیٹڈ ہے، تو وہ اسی لیے ان کو کسی کو ہیئر ڈریسر کی دکان میں مار دیا جاتا ہے، کسی کو مزدور کو مار دیا جاتا ہے، آئی ڈی کارڈ دیکھا جاتا ہے، بسوں سے اتارا جاتا ہے. تو یہ تو بہت زیادہ ایک ظلم کی انتہا ہو جاتی ہے نا. یہاں پہ یہ کہ بس میں آپ کی ہر قوم کے لوگ بیٹھے ہیں، آپ اس میں سے پنجابیوں کو نکالیں، اسپیکنگ کو نکالیں، آئی ڈی کارڈ دے کے مار دیں. تو میں اس کو یہ حد ہو جاتی ہے. اس چیز کو کنٹرول کرنا چاہیے. ٹھیک ہے فورسز کو آپ نے ٹرین سے بھیجنا چھوڑ دیا، بائی ایئر بھیجنا شروع کر دیا، لیکن عوام تو وہیں پہ موجود ہیں آن گراؤنڈ ہے. انہوں نے بسوں میں بھی سفر کرنا ہے. آج بسوں میں بھی جو لوگ سفر کرتے ہیں، گورنمنٹ نے بہت سارے اس طرح کے انیشیٹوز لیے جیسے پرائم منسٹر یوتھ پروگرام ہے، تو کیا اس کا کوئی بینیفٹ بلوچستان کی یوتھ کو جا رہا ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو میں نے سوائے اس کے کہ گورنمنٹ کا ایک پلان جو آیا تھا اوورسیز والا جس میں کوئی 30,000 لوگوں کو باہر بھیجنے کو، اس کو فرسٹ فیز کے اندر فرسٹ فیز میں کوئی تقریباً 7,000 لوگوں کے اوپر انہوں نے کام کیا، ان کو ٹرینڈ کر کے اسکل کر کے اور ان کو پھر وہاں پہ جابس بھی دیے باہر. تو ایک فیز تو اس میں چل رہا ہے ابھی جو ان پائپ لائن ہے. ابھی باقی یہ پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے اندر ابھی انہوں نے جو کچھ کونسلرز ہیں وہ بھی اپوائنٹ کر دیے ہیں، لیکن اس میں کوآرڈینیشن کی جو ہے نا وہ کمی ہے. اس کو جو پولیٹیسائز کیا جاتا ہے نا لوگوں کو، پھر اس میں ایسے لوگ آپ کو آگے بٹھا دیے جاتے ہیں جو اس کیس کیپیبل نہیں ہوتے، کریڈیبل نہیں ہے، ڈلیور نہیں کر سکے. یہاں پہ بھی کچھ اس قسم کے کام ہوئے بلوچستان کے اندر، اسپیشلی بلوچستان کے لیے پوائنٹ آؤٹ کروں گا. ٹھیک ہے میری پارٹی کے ڈیسیجنز ہیں جو بھی وہ کرتے ہیں، لیکن جو میں نے دیکھا ہے جو وہاں پہ آپ کے جو ان کے اسپوکس مین ہیں، جو مین وہاں پہ بات کر رہے ہیں، جن کو کوآرڈینیشن میں لیا جا رہا ہے، وہ اتنے کریڈیبل نہیں ہے کہ وہ چیزوں کو ڈلیور کر سکیں گے. پروگرام بہت اچھا ہے، اس کے اندر لونس بھی ہیں، اس کے اندر ایگریکلچر کے بھی کافی پروجیکٹس لائے گئے، پھر ایجوکیشن کے والے سے اس پر کافی کام کیا گیا، آپ کو لونس دیے جا رہے ہیں، آپ ہائر ایجوکیشن کے لیے جائیں. تو ڈیولپمنٹ کے اندر پروگرامس جو ہیں اس کو کرنا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے چیمبر کے تھرو میں سمجھتا ہوں، ہم نے پچھلے دن ڈسکشن کی، اور آپ کی جو منرلز اینڈ مائنز ایسوسیشن ہے اس کے تھرو بیٹھ کے بہت کچھ ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ بلوچستان بیس کرتا ہے منرلس کے اوپر. وہ اتنی توجہ نہیں ہے ہماری ابھی تک جتنی ہونی چاہیے. نیکوٹک ہے نا، نیکوٹک تو ہارڈلی آپ 2-3% کہہ لیں، 5% کہہ لیں اس چیز کا جو ہمارے پاس موجود ہے. تو اس کو کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے حساب سے جو آل پاکستان منرلز اینڈ مائنز ایسوسیشن بنی ہوئی ہے اس کے لوگ بھی موجود ہیں. اسی طرح جو چیمبرز ہمارے بنے ہوئے ہیں، مین چیمبر آف کامرس بھی ہیں، ان کے پاس بہت ساری پرپوزلز ہیں جس کے اوپر کام اگر کیا جائے. وہی ہے انڈسٹری، ویئر ہاؤزز، بارڈر مارکیٹس، یہ سارا کچھ ہم ایگزیکیوشن کے فیز کے اوپر لے کے جائیں. جو لوگوں کا نوکریاں ہوں گی، اپنے علاقے میں بیٹھ کے جابس کر رہے ہوں گے، ان کو ملے گا. گورنمنٹ کے اوپر بوجھ آپ کا اس ٹائم پہ سارے کے سارا 70% بوجھ جو ہے نا ہمارے بجٹ کا صرف تنخواہوں پہ 70% بجٹ کا جو ہے ہمارا وہ صرف نان ڈیولپمنٹ فنڈس کے اوپر ہے.
اب لوگوں کو نظر تو یہ آتا ہے کہ تنخواہیں، لیکن وہ تو حل نہیں ہے کسی چیز کے صوبے کا. آپ 1,20,00,000 کے اوپر چلے گئے آبادی لے کے، اور آپ اسے دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ جابس دیں گے تو ایکسٹرا برڈن آپ لیتے رہیں گے. آپ اگلے سال 2 کھرب پہ چلے جائیں گے تنخواہیں لے لیں گے. لیکن ڈیولپ کریں، اسکلس کو ڈیولپ کریں، پوٹینشیل کو جب ڈیولپ کریں، اور اس کو پھر اس کی جو آؤٹ کم ہے وہ آپ وہاں سے لیں لوگوں سے. جی بہت بہت شکریہ جی. نعیم کریم صاحب سے ہم بات کر رہے تھے، اور بلوچستان کی اسپیشلی یوتھ جو ہے اس کو اسکل ڈیولپمنٹ اور لوکل جو پارٹنرشپس ہیں اس کے ساتھ شاید ان کو انگیج کیا جائے تو وہ زیادہ بہتر پاکستانی بن کے سامنے نکلیں گے بھی، اور پاکستان کی ترقی کے لیے اپنا کردار بھی ادا کریں گے. پورے بلوچستان کے جو لوگ ہیں یقیناً وہ پاکستان کے اتنا اہم اسٹیک ہولڈر ہیں کہ ہم سلام پیش کرتے ہیں ان کی قربانیوں کو اور ان کی جو اسٹرگل ہے اس ساری پیس پروموشن کے لیے اس کو. لیکن جب تک اس کا کوئی ڈائلاگ کے ذریعے کوئی پراپر طریقے سے اس سارے ایشو کا جو ہے وہ سلوشن نہیں نکالا جائے گا، اس وقت تک چیزیں جو ہے وہ رائٹ ڈائریکشن میں نہیں جو ہے وہ جائیں گی. اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے مزید اسٹیک ہولڈرز کو، مزید لوکل جو انکلوسو ڈیولپمنٹ ہے اس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. اسپیشلی جو لوکل گورنمنٹ کے لوگ ہیں، اسپیشلی وہاں کے جو لوکل پولیٹیکل پارٹیز ہیں، لوکل اسٹیک ہولڈرز ہیں، جب ان کو ساتھ ملایا جائے گا تو یقیناً بلوچستان کے حالات بھی ہمیں بہتری کی طرف نظر آئیں گے. اور یہ جو انڈین فنڈیڈ اور مختلف جو غیر ملکی فنڈنگ کے ذریعے جو اس طرح کے جو نیریٹو بلڈنگ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اس کو ہر پاکستانی کو ڈسکریج کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور بلوچستان کے لوگ بھی اس کو ڈسکریج کر رہے ہیں، بڑے اچھے طریقے سے ڈسکریج کر رہے ہیں. اور ہم سلام پیش کرتے ہیں اپنی پاک فوج، اپنی FC اور جتنے بھی وہاں پہ لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں کہ جو بلوچستان میں دن رات محنت کر کے اس ساری سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے اور بلوچستان کے لیے ایک بہتر انوائرمنٹ کریٹ کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. دیکھتے رہیے انفو نیوز نیٹ ورک.